أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو السميع العليم هو الغفور الرحيم هو التواب الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد دربار امام زادہ عبد الله شاہ لشتر غازی بابا پاکستان سے خوش آمدید. خواب میں ذوالجناح دیکھنا. مولا امام علی مقام حسین بن علی بن ابی طالب علیہ السلام کا جو گھوڑا تھا ذوالجناح، اگر آپ اسے خواب میں دیکھیں تو اس کی کیا دلیل ہے اور کیا علامت ہے؟ نیئر اباؤٹ مرد اور عورت، لڑکی یا لڑکا، میرڈ اینڈ میرڈ دیکھے، اس کی کافی یونیورسل سگنیفیکنس ہے اور ہر حال میں ہی، چاہے چھوٹا ہو، بڑا ہو، بالغ ہو یا نابالغ ہو، یہ سب سے زیادہ جس بات کی دلالت کرتا ہے وہ ہے عبادت اور حب اہل بیت. نہ صرف اس کا دیکھنا انسان کی عبد، عبادت، ریاضت کی شرف قبولیت کی دلیل ہے، بلکہ یہ آپ کی عشق اہل بیت کی سند ثابت ہوتا ہے. خواب میں ذوالجناح کا دیکھنا اس بات کی اللہ پاک سے دلیل ہے کہ آپ کے عشق اہل بیت کو مالک نے نظر کرم میں رکھا ہوا ہے اور امام علی مقام کی نظر عنایت آپ کو حاصل ہے. دیکھیں، عشق سب کرتے ہیں، محبت کا اظہار سب کرتے ہیں، لیکن شرف قبولیت کی سند کسی کسی کو عطا ہوتی ہے. اب ہم فاسق و فاجر ہیں، نہ ہم ولی اللہ ہیں، نہ ہم قلندر، نہ صوفی، نہ درویش، ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ آپ جو کچھ جس سے محبت کرتے ہیں وہ آپ کی حوصلہ افزائی کیسے ہو؟ سو یہ امام کی طرف سے حوصلہ افزائی کی سند ہے. اگر آپ خواب میں ذوالجناح کو دیکھیں، خواب میں ذوالجناح کو دیکھنا اس بات کی بھی دلیل ہے کہ تمہارے اوپر مصائب آنے والے ہیں. مصائب آئیں گے، ٹوٹیں گے، لیکن گھبرانا نہیں، ان کا انجام بہت بخیر و خوبی ہوگا. ایسا نہیں ہوگا کہ کوئی مصیبت آئے اور تمہیں منتشر کر جائے. ذوالجناح دیکھنے کی یہ بھی دلیل ہے کہ تمہاری مصیبت جو بھی تم پر ٹوٹ رہی ہے، اس کا بڑا احسن حل تمہیں بخش کے جائے گی. خواب میں ذوالجناح دیکھنا آنے والے امتحان کے کٹھن ہونے کی بھی دلیل ہے. یعنی کہ آپ سفر کر رہے ہیں، آپ سی ایس ایس کا ایگزام دینے جا رہے ہیں، دنیاوی ایگزام میں اپیئر ہو رہے ہیں، آپ کی بات کہیں کنٹیسٹ ہونے جا رہی ہے، آپ کی کسی بات کو حجت یا ڈیبیٹیبل ہونے جا رہی ہے، آپ کی بات کو ملٹیپل لوگ چیلنج کرنے جا رہے ہیں. اس بات کی دلیل ہے کہ آپ ون وے دی ادر، آپ کی بات چیلنج ہوگی اور اس کو مصائب پیش ہوں گے. لیکن اگین وہی بات، گھبرانا نہیں، اس کا حل تمہارے حق میں ہوگا اور جو نتیجہ ہوگا وہ تمہارے حق میں سیٹل ہو جائے گا. خواب میں ذوالجناح دیکھنا آپ کی ثابت قدمی کی بھی دلیل ہے. لڑکی ہے چاہے لڑکا ہے، وہ زندگی میں جو بھی فکرے ہائے شعبے سے وابستہ ہیں، اس بات کی دلیل ہے کہ بی یور سیلف اینڈ بی کمیٹڈ ٹو یور سیلف واٹ ایور یو آر ڈوئنگ. آپ جو کچھ بھی کر رہے ہیں اسے اسی کنسسٹنسی سے، اسی جوش اور جذبے سے جاری اور ساری رکھیں. اکثر ایسا ہوتا ہے کہ کچھ لوگ کوئی کام کر رہے ہوتے ہیں اور ڈس ہارٹ ہو جاتے ہیں. اگر ان کے خواب میں ذوالجناح آ گیا ہے تو یہ آپ کو ایک غیبی اشارہ ہے کہ اس کام کی طرف سے اپنے دل کو وڈرو نہ کیجئے، اس کو کنٹینیو رکھیے، اس کو جاری اور ساری رکھیے، ہمت نہ ہاریے. رشتہ ٹوٹا ہے تو وہاں دوبارہ اپروچ کر لیں. آپ کہیں سفر پہ جا رہے تھے، آپ کا دل ٹوٹ گیا، آپ نے جانا وڈرو کر دیا ہے، آپ کو کوئی بات ذہن میں آئی تھی اور آپ نے یہ سوچ لیا کہ نہیں، یہ تو میں نہیں کر پاؤں گا، نہیں کر پاؤں گی، ذوالجناح آنا اس بات کی دلیل ہے. اسی کام کو پک کیجئے، محنت کیجئے، اللہ پر پورا کامل بھروسہ رکھیے، اپنی نیت کو خالص رکھیے، انشاءاللہ عزوجل آپ کامیاب ہو جائیں گے. ذوالجناح خواب میں آنے کی ایک یہ بھی دلیل ہے اور وہ بہت ذرا ہائی لیول اور کیلیبر کی ہے. وہ ان لوگوں کو آتی ہے جو عشق حب اہل بیت میں بہت زیادہ اظہار میں آگے پہنچ گئے ہیں اور ماشاءاللہ ان کا عشق کمال پر ہے اور انہوں نے جس قدر حب اہل بیت حاصل کر لیا ہے، اب اس میں
اگر وہ کبھی کمی کر رہے ہیں، فار ایگزامپل نیاز میں غفلت کر رہے ہیں، امام کی نیاز میں کوئی یا حاضری میں غفلت ہے، آپ کی نمازیں قضا ہو رہی ہیں، آپ کا درود شریف قضا ہو رہا ہے، آپ کو استطاعت تھی، آپ کربلا جا سکتے تھے لیکن آپ نے کربلا جانا مؤخر کر دیا، نہیں گئے، پریفرنس کسی اور چیز کو دے دیا، زلجنا اس بات کی ایسے لوگوں کے لیے وارننگ ہے کہ اگر انہوں نے اپنے عمل کو دوبارہ سے صالح نہیں کیا تو ممکن ہے یہ رضا ان سے سلب کر لی جائے گی۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، اللہ حافظ یا غازی۔